बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं आज। एक तो जस्टिस काजी फाइज ईसा का तकरीबन 3 महीने पहले नोटिफिकेशन कर दिया गया है एज चीफ जस्टिस। सवाल पैदा होता है ये क्यों किया गया है, कैसे किया गया है। मतलब जाहिर है ये तो पहले ही पता था कि काजी फाइज ईसा ने चीफ जस्टिस बनना है और उमर अता बंदयाल साहब के बाद वो चीफ जस्टिस आएंगे, मगर फिर भी ये नोटिफिकेशन किया गया है तो क्यों, ये बड़ा अहम सवाल है। देखिए, जब मैंने इसको एनालाइज करने की कोशिश की और मैंने सोचा कि ये क्यों किया गया होगा, तो मेरा जो जहन जिस तरफ जाता है वो मेरा ख्याल है कि हुकूमत ने दो तीन वजूहात बुनियादी इसकी होंगी जो ये किया है। एक तो आप ये देखिए कि फौज में ये होता है, फौज में ये रिवायत है कि जब नया चीफ अनाउंस हो जाता है और आमतौर पर वो 10-12 दिन पहले होता है, तो उसके बाद जो पुराना चीफ होता है, जाने वाला चीफ आर्मी चीफ, वो अपनी पावर्स को एक्सरसाइज नहीं करता। वो फिर सिर्फ अलविदाई मुलाकातें करता है, वो जो है लोगों से मिलता है और आने वाले के लिए छोड़ देता है कि वो फिर नई तब्दीलियां करे, पॉलिसी दे और चीज़ों को इम्प्लीमेंट करे। तो जाने से पहचाने वाला चीफ जो है वो ये कुछ नहीं कर रहा होता। हुकूमत का शायद ख्याल होगा कि ऐसा करने से हम अनअनाउंस तरीके से बता देंगे कि भाई नया चीफ जस्टिस जो है वो आया चाहता है और पुराना वाला जो है वो बस अब बराए नाम रह गया है। तो मुझे लगता है कि ऑप्टिक्स के लिए हुकूमत ने ये कदम उठाया है कि उमर अता बंदयाल साहब जो हैं उनके बारे में ये तासुर कायम हो जाए कि भाई अब तो ये जाने वाले चीफ हैं, आने वाला चीफ जो है वो असल चीफ तो वो है। तो पहली चीज तो मुझे लगता है कि ये आइडिया बेसिकली फौज के चीफ से लिया गया होगा और यहां पर इंप्लीमेंट किया गया, लेकिन ये इस तरह से हो नहीं सकता, इसकी उससे मुमासलत बनती नहीं है। उसकी क्या वजह है? उसकी वजह यह है कि देखिए, यहां पर जो चीफ होता है, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, वो आखिरी दिन तक, यानी उमर अता बंदयाल साहब आखिरी दिन तक चीफ जस्टिस होंगे। आखिरी दिन तक उनके पास इख्तियारात होंगे और वो सारे चीफ जस्टिस के इख्तियारात को इस्तेमाल कर सकते होंगे। और जब वो इख्तियार को इस्तेमाल करेंगे तो आखिरी दिन भी जो फैसला करेंगे वो नाफिजुल अमल होगा और वो फैसला तारीख का हिस्सा होगा। और चीफ जस्टिस जो है वो उमर अता बंदयाल, वो अपनी जो अथॉरिटी है उसको वो पूरी तरह से एक्सरसाइज कर रहे होंगे। इसलिए मेरा ख्याल है कि अमलन तो शायद कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन कानूनी तौर पर जो है, सिर्फ ऑप्टिक्स के तौर पर जो है वो ये किया गया है। दूसरा बुनियादी मकसद ये हो सकता है कि मेरा ख्याल है कि ऑप्टिक्स के लिए जो अब देखें ना, जो मीडिया में चलेगा, पहले चलता था सीनियर प्यूनर जज काजी फाइज ईसा, अब चलेगा नामजद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा। तो दिखना शुरू हो जाएगा कि वो है अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, नामजद चीफ जस्टिस लगना शुरू हो जाएगा उनके नाम के साथ। दूसरी वजह यह हो सकती है कि चलें ऑप्टिक्स में एक चीफ जस्टिस के मुकाबले में एक और चीफ जस्टिस उतार दें मैदान में और पता चले कि ये भी चीफ जस्टिस हैं, चाहे नामजद हैं तो क्या हुआ, लेकिन चीफ जस्टिस इनके साथ भी लग रहा है। तो देखने में, सुनने में जो है वो फील होगा कि ये भी चीफ जस्टिस आने वाले चंद दिनों में ये चीफ जस्टिस हैं। और दूसरा ये है कि देखें, पहले 15-16 दिन पहले हुआ करता था, 15-16 दिन पहले पिछले 3 चीफ जो हैं वो ऐसे ही हुए थे, नोटिफाई हुए थे 15-16 दिन पहले, लेकिन ये 3 महीने पहले लगाया गया है। तो मेरा ख्याल है कि हुकूमत ने काजी फाइज ईसा साहब को भी एक अपना गुडविल जेस्चर के तौर पर ये कदम उठाया है और उनको बताया कि जनाब देखें, हम आपके लिए ये कर रहे हैं और हमने आपको ये सपोर्ट दी है, तो अब हमारी भी आपसे एक्सपेक्टेशन है कि आप हमारे जो चीज़ें हैं उस पर पूरा उतरे, हमारे जो तवक्कुआत हैं उस पर पूरा उतरें। तो मेरा ख्याल है हुकूमत ने काजी फाइज ईसा को एक गुडविल जेस्चर के तौर पर भी, यानी ये तीसरी वजह है कि काजी फाइज ईसा को जो है वो पहले अनाउंस कर दिया है। फिर एक वजह यह भी हो सकती है कि काजी फाइज ईसा को सिक्योर करने के लिए भी ये किया गया हो। अब सिक्योर करने से क्या मुराद है? ये खदशात रहते थे कि कहीं ऐसा ना हो कि उमर अता बंदयाल साहब जो है इनके खिलाफ कोई फैसला सुना दें, इनको फारिग कर दें, इनका रेफरेंस जो है वो कोई आ जाए, उस पर कार्रवाई स्टार्ट हो जाए। तो इनसिक्योरिटी जो है वो चल रही थी और ये भी कुछ लोगों का ख्याल था कि काजी फाइज ईसा के से और भी लोगों को माजी में इख्तलाफात रहे हैं, सिर्फ उमर अता बंदयाल साहब के ही ताल्लुकात उनसे मुतासर होने की खबरें नहीं हैं, बल्कि काजी फाइज ईसा और पाकिस्तान के अहम तरीन जो इदारे हैं उनके भी ताल्लुकात माजी में खुशगवार नहीं रहे। तो कहीं ऐसा ना हो, हुकूमत के ख्याल में हुकूमत ने सोचा कहीं ऐसा ना हो कि काजी फाइज ईसा साहब को इनसिक्योरिटी हो या उनको वाकई वो चीफ जस्टिस लग ना पाए। तो इस वजह से भी मेरा ख्याल है उनको लगाया गया है ताकि ये मेक श्योर हो जाए कि वही आने वाले चीफ जस्टिस हैं। तो ये चंद वजूहात, मेरा ख्याल है 4-5 वजूहात हैं जिसकी वजह से काजी फाइज ईसा साहब को जो है वो चीफ लगाया गया होगा। पहले से 3 महीने पहले से नोटिफिकेशन जो है वो कर दिया गया होगा।
لیکن اس کے بعد جو ہے وہ بڑی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ سویلینز کے کیسز جو ہیں وہ لگ رہے ہیں ملٹری کورٹ میں, اور آپ جانتے ہیں کہ کئی لوگوں کے کیس حوالے کیے بھی جا چکے ہیں. پھر عمران خان کے حوالے سے کہہ چکے ہیں رانا ثناء اللہ اور باقی لوگ بھی کہ ان کا کیس جو ہے وہ ملٹری کورٹ میں ہی چلے گا. تو اب ملٹری کورٹ میں اگر ان کا کیس چلنا ہے تو اس پر جو ہے وہ کئی درخواستیں آئیں. پہلے خود عمران خان کی درخواست آئی کہ یہ نہیں ہو سکتا, سویلین کا کیس ملٹری کورٹ میں نہیں چل سکتا, یہ درخواست آئی. پھر فیصل صدیقی صاحب نے جو ہے وہ سول سوسائٹی کی طرف سے ایک درخواست دائر کی. پھر اعتزاز احسن اور لطیف کھوسا صاحب جو ہیں وہ درخواست گزار بن کر آ گئے. اور اب یہ ہوا ہے کہ جواد ایس خواجہ سابق چیف جسٹس آف پاکستان وہ درخواست گزار بن کے آ گئے ہیں, اور انہوں نے آ کر کہہ دیا ہے کہ سویلینز کے مقدمات ملٹری کورٹ میں نہیں چل سکتے. اب یہ سویلین کے مقدمات نہیں چل سکتے, اس کے لیے اب بڑا قدم یہ اٹھایا گیا ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان عمر عطا بندیال صاحب نے اس پر ایک 9 رکنی بینچ بنا دیا ہے. 9 رکنی بینچ بن گیا ہے جس کی سربراہی خود, پہلے تو آپ بینچ سن لیجئے, اس کی سربراہی خود چیف جسٹس عمر عطا بندیال کر رہے ہیں. اور دوسری اس میں اہم ترین بات یہ ہے کہ اس میں اب نامزد چیف جسٹس یا سینئر پیونر جج جو ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب, وہ بھی اب جو ہیں اس بینچ کا حصہ ہیں. تو نمبر 1 چیف جسٹس عمر عطا بندیال, جسٹس قاضی فائز عیسیٰ, اعجاز الاحسن, جسٹس منصور علی شاہ, جسٹس منیب اختر, جسٹس یحییٰ آفریدی, جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی, جسٹس عائشہ ملک اور سردار طارق مسعود جو ہیں وہ جو ہے وہ اس میں شامل ہیں. تو آپ یہ دیکھیے کہ یہ بینچ اب 9 رکنی بینچ بن گیا جو کہ کل سماعت کرے گا. یہ پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین مقدمہ ہے, اور ان حالات میں تو بہت ہی اہم ترین مقدمہ ہے, کیونکہ حالات یہ ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان کو ملٹری کورٹ سے جو ہے وہ سزا دے دی جائے گی, پھر وہ نااہل ہو جائیں گے, پھر وہ سیاست میں حصہ نہیں لے سکیں گے. یہ ایک اس وقت ماحول بن بھی رہا ہے, اور رانا ثناء اللہ میں بار بار یاد بھی دلا رہے ہیں کہ عمران خان کا مقدمہ ملٹری کورٹ میں جائے گا, ان کو سزا ہوگی, وہ ماسٹر مائنڈ ہیں, عمران خان ہی 9 مئی کے واقعات کے ذمہ دار ہیں. یعنی مقدمہ چلنے سے پہلے ہی رانا ثناء اللہ نے تو فیصلہ سنا دیا ہوا ہے کہ وہ 9 مئی کے واقعات کے ذمہ دار وہی ہیں, وہی ماسٹر مائنڈ ہیں. پھر ہمیں مختلف طرح کی پریس ریلیزز کے ذریعے یہ بھی بتایا گیا ہے کہ تمام شواہد پاکستان کے اہم اداروں کے پاس موجود ہیں, اور ان شواہد سے پتہ چلتا ہے کہ عمران خان ہی ماسٹر مائنڈ ہے. تو شواہد اگر پہلے سے موجود ہیں اور اتنے یقین سے موجود ہیں تو اس کے بعد پھر اس بات کا امکان تقریباً 0 رہ جاتا ہے کہ عمران خان کو سزا نہ ہو ملٹری کورٹ سے. تو یہ تو اگر ان مقدمات کی بنیاد, ان چیزوں کی بنیاد پر مقدمہ چلنا ہے تو عمران خان کو ملٹری کورٹ سے سزا ہونا تقریباً طے ہے. لیکن اب یہ مقدمہ آ گیا ہے عدالت کے پاس کہ کیا سویلین کا کیس ملٹری کورٹ کے پاس جا سکتا ہے یا نہیں. اب 9 رکنی بینچ نے بیٹھ کر یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ملٹری کورٹس ان کیسز کو سن سکتی ہے یا نہیں سن سکتی. اور آپ دیکھیے کہ ان جو 16 رکنی یہ جو 9 رکنی بینچ ہے, اس میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی ہیں, اور یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ کڑے سوالات نہ کریں اس حوالے سے, کیونکہ وہ ہمیشہ سول سپرمیسی کی بات کرتے ہیں, تو ان کو کرنے پڑیں گے کریٹیکل کوسچنز, اور اس کو پورا ایویلویٹ کرنا پڑے گا. منیب اختر صاحب بڑا اہم اس میں کردار ادا کریں گے, منصور علی شاہ صاحب, اعجاز الاحسن صاحب, میرا خیال ہے, اور عائشہ ملک صاحبہ, بڑے بڑے نام اس بینچ میں شامل کیے گئے ہیں. اور میں ان 5 ججز کا رول سب سے زیادہ دیکھتا ہوں, یعنی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا, اعجاز الاحسن کا, منصور علی شاہ صاحب کا, منیب اختر صاحب کا اور عائشہ ملک صاحبہ کا. میں ان 5 ججز کا رول سب سے زیادہ اس مقدمے میں دیکھتا ہوں, اور دیکھیں گے کہ یہ کس طرح سے اس پر سوالات اٹھاتے ہیں اور کیا اس کیس کے حوالے سے وہ کیا ڈیسائیڈ کرتے ہیں. تو یہ پاکستان کی موجودہ حالات میں پاکستان کی تاریخ کا اہم ترین کیس ہے, جس پر سماعت کا آغاز جو ہے وہ اب ہونے جا رہا ہے کل سے, اور دیکھیں کہ اس پر کیا ڈیسیژن ہوتا ہے. 2-3 چیزیں جو ہیں وہ اور چل رہی ہیں, اس پر چلے میں زیادہ بات نہیں کرتا, بعد میں بات کریں گے. لیکن یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ معاشی بحالی کا ایک قومی پلان ترتیب دیا گیا ہے, اور کچھ لوگوں نے لکھا ہے کہ یہ سی پیک سے بڑا منصوبہ ہے. اسپیشل انویسٹمنٹ کاؤنسل ایک بنائی گئی ہے, جو کہ جس میں خود آرمی چیف بھی ہیں, وزیر اعظم بھی ہیں, وزرائے اعلیٰ بھی ہیں, تاکہ پاکستان میں $5 ارب کی جو انویسٹمنٹ ہے اس کو لایا جا سکے, اس کو ٹارگٹ کیا گیا. تو ایک طرف یہ پلان بنائے جا رہے ہیں, دوسری طرف پولیٹیکل انسٹیبلٹی جو ہے وہ عروج پر ہے. پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ ہم عید کے بعد علیحدہ ہو سکتے ہیں, پیپلز پارٹی کے بارے میں خبریں لگی ہوئی ہیں کہ وہ عید کے بعد علیحدگی کا اعلان کر سکتے ہیں. تیسری طرف اس وقت جو سیاسی کشمکش ہے اس میں طے نہیں ہو پا رہا کہ فارمولہ کیا بنانا ہے اگلے الیکشنز کے لیے, کون کتنے جو ہے وہ سیٹوں پر ہوگا. استحکام پاکستان پارٹی جو بنائی گئی تھی, وہ استحکام پاکستان پارٹی اپنا اس میں آنے والے لوگوں کا سلسلہ رک گیا ہے, نئی شمولیتوں کا سلسلہ تھم گیا ہے,
اور اس میں جو ہے وہ جو پہلے سے آئے ہیں وہ بھی انیکٹیو ہو کر بیٹھ گئے ہیں. کچھ سمجھ نہیں آ رہی کیا ہوگا. 48 گھنٹے پہلے ایک آرڈر آتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ اون چودھری اور نعمان لنگڑیال اپنے عہدے چھوڑ دیں. 48 گھنٹے گزر گئے, انہوں نے اپنے عہدے نہیں چھوڑے. جہانگیر ترین صاحب گئے ہیں اور واپس آنے کا نام نہیں لے رہے ہیں, اور کوئی منشور ابھی تک آیا نہیں ہے, جلسے کا پتہ نہیں ہے. تو اس وقت ایک ایسی سچویشن ہے کہ جہاں پر ہم بار بار یہ کہتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کے ساتھ اکنامک سٹیبلٹی جڑی ہوئی ہے. اب ایک طرف یہ پلان بن رہا ہے تو بہت خوشی کی بات ہے, اور واقعی دل بڑا خوش ہوا کہ چلیں کوئی پلان بنایا گیا ہے, قومی پلان تیار کیا گیا ہے. لیکن یہ پلان اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی تو پھر اس پر ڈاؤٹس رہیں گے, پھر اس پر جو ہے وہ اس کی کامیابی کے امکانات یقیناً ہوں, اللہ کرے, ہم اس کے لیے دعا گو ہیں کیونکہ یہ پاکستان کے فائدے میں ہے. لیکن بہرحال پولیٹیکل سٹیبلٹی کا ہونا بھی بڑا ضروری ہے, اور وہ الیکشن سے ہی آئے گی. تو دیکھیے کیا ہوتا ہے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.